आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम को मेरी तरफ़ से बाअदब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप अल्लाह ताला की रहमत से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, सेहत और ईमान वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, ख़ात्मा बिल ईमान फ़रमाए, दोनों जहान अच्छे करें। आज इतवार है, छुट्टी का दिन है, तो आज मेरी वीडियो बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। इसकी कई वजूहत है। एक तो छुट्टी है, दूसरा ये एक समझ लें कि एक कंपटीशन था एक नॉन मुस्लिम के साथ, तो वो ज़रा आप सुनिएगा। ऐसे हुआ कि आपको भी इस चीज़ के बारे में ख़बर होनी चाहिए कि हमने जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हुए हैं और जो फेसबुक बनाई हुई है, उसमें हमारे हमसाया दुश्मन मुल्क जो है वो भी इसमें शामिल हैं और हमें पता नहीं चलता। जब पता चल जाता है तो हम खुशी से उनको वेलकम करते हैं और वो हमारे बातें लीक मतलब रैकी करते हैं, देखते हैं कि हमारे मुल्क में हालात क्या हैं, हमारे मुल्क में क्या हो रहा है और क्या लोगों की राय है। ये भी शायद उनकी वहाँ की एजेंसी करती हो, तो लिहाजा एहतियात की ज़रूरत है। और मैं तो ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ऐसे तमाम गैर मुल्की जो हैं उनको डी फ्रेंड कर दें, फेसबुक से या व्हाट्सएप से आउट कर दें। आज मुझे एक जो हिंदू पंडित ही होगा, मैं नहीं जानता, उसने नाम भी बड़ा मुश्किल है, मैं उसका नाम नहीं ले सकता, बड़ा ही मुश्किल नाम था उसका। उसने कहा कि अपने ख़ास हिंदी अंदाज में कि इस्लाम जो है ये तलवार के ज़ोर से फैला। मैंने उसे कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ये तलवार के ज़ोर से नहीं बल्कि इखलाक और अच्छी आदत, अतवार और प्यार, मोहब्बत, अमन, वो उसकी वजह से फैला। मैंने उसको फ़तह मक्का की मिसाल दी, मैंने उसको हिजरत जब मदीना की तरफ हुई उसकी मिसाल दी, किस तरह महाजिर और अंसार जो थे बहन भाई भाई बन गए, बहन भाई बन गए। किसी ने अपनी जायदाद दे दी, किसी ने अपना घर दे दिया। कईयों ने जो गैर शादीशुदा थे, कईयों ने अपनी बीवी को तलाक दे के वहाँ उनको कहा कि तुम शादी करो। इतनी फ़राख दिली वाला से हमारा दीन है जिसकी तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। बल्कि तुम्हारे पंडित जो हैं, कई पंडित हैं जिनकी मैं वीडियोस देखता हूँ, वो कुरान पाक को पढ़ते हैं अपनी ज़बान में और कुरान की तारीफ़ करते हैं। मेरी अमेरिका में एक सिख से मुलाकात हुई, तो उसने बड़े प्यार से मुझे कहा कि मोहम्मद सिर्फ आपके नहीं है, हमारे भी मोहम्मद है वो। तो मैंने सारी बातें बताई। आखिर जिस चीज़ से वो थोड़ा सारा कायल हुआ वो ये मैंने उसको मिसाल दी कि मक्का का ये वाक़या है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियों का रेवड़ वो चरा रहे थे कि दूसरे कबीले से एक शख्स आया और उसने कहा कि आपके पास इतनी ज़्यादा बकरियां हैं, आप इसमें से कुछ बकरियां मुझे दे दें, मेरा रोज़गार चल पड़ेगा। आपने कहा ठीक है, आपने फरमाया ठीक है। ये पहले तो उसको दूध पिलाया, कुछ बकरी का दूध पिलाया और उसके बाद सारी बकरियां उसको तोहफ़तन दे दी। वो दौड़ता हुआ गया और जाकर अपने कबीले में जाकर बताया कि जो नया दीन आया उसका नबी तो बहुत अच्छा है। मैंने उससे चंद मांगी थी भेड़ बकरियां, उसने सारी मुझे दे दी। तो उसका नतीजा ये निकला, इस अच्छे इखलाक और इस फ़राख दिली का नतीजा ये निकला कि सारा कबीला मुसलमान हो गया। मैंने उसको फिर बताया कि अगर इस्लाम इतना अच्छा और इतना कामिल दीन ना होता तो पूरी दुनिया में इस वक्त 2.25 अरब मुसलमान ना होते और दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज़ी से फैलने वाला दीन इस्लाम है। ये मेरी गुफ्तगू उसके साथ रही। तब वो कुछ नॉर्मल जिसे कहते हैं ना पंजाबी ज़बान में, ठंडा सा हो गया, कूल माइंडेड हो गया। अब ज़रा वक्त आ गया है चंद एक सवालात का जवाब देने का। एक साहब उन्होंने कहा है कि एक तो मैं बहुत ही गरीब हूँ, मोहताज हूँ और मुझे कहीं से कोई इज़्ज़त नहीं मिलती, बल्कि जहाँ जाता हूँ मुझे ज़िल्लत मिलती है। हमारे माशरे में ऐसा ट्रेंड बन चुका है
کہ جو غریب ہوتا ہے اس کی عزت نہیں ہوتی. تو اس نے میری بات کو سنا غور سے، میں نے اس کی بات کو غور سے سنا اور اس کو ایک پڑھائی بتائی. یہ آپ بھی سن لیجئے، شاید کسی آپ میں سے کسی کو بھی ضرورت ہو، آپ بتا بھی سکتے ہیں. جس کے پاس یوٹیوب یا اس قسم کا موبائل ہوگا وہ تو ظاہر ہے آسودہ حال ہوگا، لیکن یہ والی تصویر تو آپ کسی غریب مسکین ضرورت مند جو ایسے حالات کا شکار ہے اسے بتا سکتے ہیں. وہ تصویر ہے یا عزیز و یا اللہ، یا عزیز و یا اللہ. یہ 100 بار پڑھیں اول آخر درود پاک کے ساتھ. کوشش کریں کہ نماز ظہر کے بعد ہو جائے تو اچھا ہے. یا عزیز و یا اللہ، یا عزیز و یا اللہ. تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی یہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی، لیکن یقین کامل کے ساتھ، نماز پنجگانہ کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ. میں نے میرے ساتھ دیکھیں کیا کچھ نہیں بیتا. آپ کبھی میرے ساتھ پرسنلی ملاقات کریں تو میں آپ کو بتاؤں ثبوت کے ساتھ کہ میرے ساتھ کیا کچھ ہوا اور میں نے کس طرح ان چیزوں کا مقابلہ کیا. اللہ نے مدد کی اور میں نے ہمت نہیں ہاری. یقین کے ساتھ میں اللہ کا کلام پڑھا، ڈاکٹر سے رجوع کیا اور میں آج الحمدللہ سیریس ترین بیماریوں سے بالکل صحت یاب ہوں. یہ میرے اللہ کا کرم ہے. اچھا، ایک میں خاتون کا نام تو نہیں لینا چاہتا، انہوں نے بڑی عجیب سی ایک خواہش کی ہے. میں نہ تو خاتون کا نام لوں گا اور نہ ہی ان کی خواہش کا نام لوں گا. بہرحال خواہش ان کی جسٹیفائیڈ ہے. ان کا خواہش بنتی ہے کہ یہ والا سوال کریں، کیونکہ میرا موبائل تو آن ہوتا ہے 0314049139. یہ نمبر ویڈیو پہ ڈسپلے بھی ہو رہا ہوتا ہے اور اس پہ واٹس ایپ کی سہولت بھی موجود ہوتی ہے. تو لوگ فائدہ اٹھاتے ہوئے کال کرتے رہتے ہیں اور میں ان کو جواب دیتا رہتا ہوں. یہاں تو وہ کال ڈسکس کرتا ہوں جو جس کا جواب دینا میں سمجھتا ہوں مناسب ہے اور میں کسی کا نام بھی نہیں لیتا. تو انہوں نے جس خواہش کا اظہار کیا، میرے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ ایک تسبیح کریں. وہ کہہ رہی تھی اب جب دوبارہ اگلا وی لاگ، میں نے کہا ان کو بتایا کہ اتوار کو جو میرا وی لاگ آئے گا اس میں میں مینشن کر دوں گا. تو ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ یہ ضرور بتا دیجئے گا ٹیکسلا. تو ٹیکسلا سے یہ ہماری پیاری بہن تھی، انہوں نے جو بھی بتایا تو اس کے لیے دعا ہے یا وہاب یا اللہ، یا وہاب یا اللہ، یا وہاب یا اللہ. یہ بہت یہ اول آخر درود پاک کے ساتھ کریں اور آخر میں آمین ضرور کریں. اور اس کی کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہے، جب مرضی کریں. انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ آپ کے لیے آسانی پیدا ہوگی. اچھا، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں نے کچھ دن پہلے ایک بات بتائی، لوگ بھول جاتے ہیں، مجھے نہیں پتا. پھر میرے یوٹیوب کے چینل کو یا تو پورا نہیں دیکھتے یا دیکھتے ہیں تو پھر بھلا دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ گمشدہ چیز جو ہے اس کو تلاش کرنا ہو تو ٹھیک ہے. بعض لوگ کہتے ہیں درود پاک پڑھیں، درود پاک سے یادداشت تیز ہوتی ہے، یاد آ جاتی ہے گمی ہوئی چیز. لیکن وہ رکھی ہوئی چیز ہو تو گم ہو نہ مل رہی ہو تو یادداشت کام آتی ہے، وہ چیز مل جاتی ہے. تو بعض لوگ پڑھتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر ملنی ہوئی تو مل جائے، نہیں ملی تو پھر گئی. جبکہ 100% گارنٹی کے ساتھ حاصل چیز آپ کو مل جائے، اس کے لیے آپ پڑھا کریں یا حق یا اللہ. یہ میں نام بالکل نام لوں گا. یہ ڈیرہ غازی خان سے کلثوم نامی ہماری بہن تھی، انہوں نے یہ پوچھا. تو یہ اس کے لیے تصویر جب جو چیز گم جائے اس کی تلاش کے لیے یا حق یا اللہ تلاش کرتے رہیں اور ساتھ زبان پہ یا حق یا اللہ، یا حق یا اللہ، یا حق یا اللہ یہ کرتے رہیں. ایک دفعہ میری بیٹی اور داماد اور ان کی بیٹی، اس وقت ان کی ایک ہی بیٹی تھی، ان کا پاسپورٹ گم ہو گیا تو وہ بہت پریشان تھے. تو میں نے کہا تھا بے فکر ہو کے جائیں اور یا حق یا اللہ کی تسبیح کرتے جائیں.
تو سارا گھر انہوں نے کہا جی ہم نے تو گھر کا چپا چپا ڈھونڈ مارا ہے، نہیں ملی۔ تو اگلے دن صبح سویرے سویرے جناب جو تھے وہ ہماری طرف آئے، نزدیک ہی رہتے ہیں ہمارے یہاں، ڈیفینس میں یہ قریب ہی ہمارے رہتے ہیں، تو وہ آگے ہمارے پاس۔ تو انہوں نے پوچھا کہ میں نے کہا خیریت؟ تو چہرے پہ مسکراہٹ، کہتے ہیں پاسپورٹ مل گئے ہیں۔ میں نے کہا کیا، کیسے مل گئے؟ کہتے ہیں کہ ہمیں شک پڑا تھا کہ شاید ہم وہاں پر گئے ہیں، وہاں پہ نہ کہیں رکھ دیے ہوں، تو ہم نے گاڑی سٹارٹ کی تو میری بیٹی یعنی میرے داماد نے مجھے بتایا کہ میری بیوی یعنی میری بیٹی نے ویسے ڈیش بورڈ کھولا تو وہاں تینوں پاسپورٹ کٹھے ریپ اپ کیے ہوئے پڑے تھے، تو ہم خوشی خبر آپ کو سنانے کے لیے آئے ہیں۔ تو یہ ایک مثال ہے، آپ کو بھی اللہ نہ کرے اس قسم کے مسئلے کا سامنا کرنا پڑے تو آپ یا حق یا اللہ کی تسبیح کیا کریں، انشاءاللہ آپ کی گمی ہوئی چیز مل جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، ہمبل ریکویسٹ ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ یہ میری ویڈیو شیئر کریں، اگر شیئر نہیں کرنا چاہتے تو زبانی یہ چیزیں لوگوں کو بتائیں تاکہ اس ثواب میں آپ بھی حصہ دار بن سکیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔